اللہ میرے سارے گناہ بخش دے, گنہگار آیا ہوں, خطاگار آیا ہوں, بدکار آیا ہوں. میرا اللہ ان گناہوں کو بخش دے جو عذاب نازل ہونے کی وجہ بنتے, میرا اللہ ان گناہوں کو بخش دے جو نعمتوں کو آفات میں بدل دیتے. میرا اللہ میں رو رو کے تھک جاتا ہوں, میری دعائیں قبول نہیں ہوتی. میرا